ناظرین بریکنگ نیوز اماں کے ناظر پاکستان کے معاشی جھٹکو عالمی بینک پاکستان لا 1 ارب 10 کروڑ ڈالر قرض جی منظوری ملتوی کر چھڑی آئے بریکنگ نیوز آئے ناظرین اماں کے اپڈیٹ کنداسے پاکستان کے معاشی جھٹکو عالمی بینک پاکستان لا 1 ارب 10 کروڑ ڈالر قرض جی منظوری جو ملتوی کر چھڑی آئے عالمی بینک پاکستان لا قرض جی منظوری ایندڑ مالی سال تائیں ملتوی کر چھڑی آئے ورلڈ بینک بھی درآمد تے فلڈ لیوی لاگو کرن جی مخالفت کی ہے یاد رہے تو عالمی بینک جو پائیدار معیشت لائے 450 ملین ڈالر جو قرض ہو ان کے علاوہ سستی توانائی لائے 600 ملین ڈالر جو قرض بھی ملتوی کیا ویو ہے ورلڈ بینک کے ترجمان جو چوڑا ہے تو پائیدار معیشت لائے بورڈ بحث مالی سال 2024 میں متوقع ہے جدید سستی توانائی لائے قرض کی منظوری بھی ایندڑ مالی سال میں تھی سکے تھی